اسلام العظم میں سید مصباح ایس ایم ایچ نیوز میں آپ کا استقبال کرتا ہوں۔ بہت بہت مبارکباد دیتے ہیں ہم اے آئی ایم آئی ایم پارٹی کو، جو کہ بہار الیکشنوں میں 5 سیٹوں پہ اپنی جیت حاصل کی گئی ہے۔ اس موقع پر ظہیر آباد میں جشن منایا گیا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے کی یہ رپورٹ۔ شٹکر فنکشن جو آج فلح مجلس اتحاد المسلمین کی جو بقا کو قائم رکھا، جو ملت کے ہر مسائل کو حل کرتے ہوئے، ان کی نمائندگی کرتے ہوئے ہمارے صدر نقیب ملت جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی کامیاب قیادت میں آج بہار کے انتخابات میں ہمیں 5 سیٹوں پر کامیابی حاصل ہوئی ہے۔ اس کے لیے ہم اللہ کی بارگاہ میں شکریہ ادا کرتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمارے صدر محترم کو صحت و تندرست عطا فرمائے، تاکہ پورے بھارت دیش کے اندر کل میں ہند مجلس اتحاد المسلمین کا دبدبہ قائم ہے۔ میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین ظہیر آباد کے افراد خاندان کو، جو تمام بیٹھے ہیں، ان تمام کو کل ہند مجلس اتحاد المسلمین ویسے صدر اور تمام کمیٹی کی جانب سے آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ کی اور میری جماعت جو آج جیت حاصل کی ہے، جبکہ آپ کا ہم نے دیکھا کہ مخالفین مجلس نے اس طریقے سے ہمیں روکنے کی کوشش کی، لیکن پھر بھی اللہ کا فضل و کرم رہا۔ نقیب ملت دارستہ اسد الدین اویسی صاحب کی دور اندیشی اور ان کی کامیاب قیادت ہی رہی جو آج ہمیں بہار انتخابات کے اندر 5 نشستیں میں ہمیں کامیابی حاصل ہوئی۔ میں بحیثیت صدر ظہیر آباد صدر محترم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور بہار انتخابات میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے جو بھی لوگ اس انتخابات میں کام کیے ہیں، ان تمام کو میں اپنی طرف سے مبارکباد پیش کرتے ہوئے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ خدا حافظ۔ اے ایس جونیئر کالج ظہیر آباد اپوزٹ پرگتی نرسنگ ہوم۔